बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया का सबसे बेहतरीन सुपर कंप्यूटर एक क्वांटम कंप्यूटिंग सिस्टम है जो लाखों ट्रिलियन कैलकुलेशंस एक सेकंड में कर सकता है। लेकिन ये सुपर कंप्यूटर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत में छुपी कोडिंग को समझने से भी कासिर है। आज के दौर में जहां साइंस एंड टेक्नोलॉजी अपने अरूज पे जा चुकी है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो मिनटों में हज़ारों किताबें लिख सकती है, जब उससे पूछा गया कि क्या वो कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत जैसी भी कोई एक सूरत बना सकती है, तो उसका जवाब नहीं था। अल्लाह कुरान पाक में बार बार इंसान को मुखातिब करके फरमा रहा है कि तुम में से कौन है जो गौर करे, तुम में से कौन है जो सोचे समझे। बेशक इस कुरान में अकल वालों के लिए निशानियां हैं। इसी किताब में अल्लाह इंसान और जन्नात को ये चैलेंज दे रहा है कि तुम सब मिलकर भी इस जैसी कोई एक सूरत नहीं बना सकते। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत सूरह अल कौसर है। 3 आयात पर मुश्तमिल इस सूरत में अल्लाह की बेपनाह निशानियां पिन्हा हैं कि जिन्हें अगर इंसान जान ले तो अपना सर सजदे से कभी ना उठाए। इस सूरत में नंबर 10 के कोड को अल्लाह ने इस तरह छुपाया है कि आज का सुपर कंप्यूटर भी उसे नहीं पढ़ सकता। सबसे पहले तो ये सूरत सिर्फ 10 अल्फाज पर मुश्तमिल है। इस सूरत की दूसरी आयत में कुर्बानी करने का हुक्म है और कुर्बानी ज़िलहज की 10 तारीख को ही की जाती है। पहली आयत को अगर गौर से देखें तो इसमें इस्तेमाल हुए यूनिक हरूफ की तादाद भी 10 ही है, और इसी तरह जो यूनिक हरूफ दूसरी और तीसरी आयत में इस्तेमाल हुए हैं उनकी तादाद भी 10 ही है। जो हरूफ इस सूरत में सिर्फ एक दफ़ा इस्तेमाल हुए हैं वो भी 10 ही हैं। जो हरफ सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है वो अलिफ है, और वो भी इस सूरत में 10 दफ़ा ही इस्तेमाल हुआ है। इस सूरत की हर आयत लफ्ज़ रा पर ख़त्म हो रही है, और अरेबिक अल्फ़ाबेट्स में रा भी 10वें नंबर पर आता है। कुरान मजीद की वो सूरतें जो लफ्ज़ रा पर ख़त्म होती हैं, इनकी तादाद भी 10 ही है, और रा पर ख़त्म होने वाली इन सूरतों में सूरह अल कौसर भी 10वें नंबर पर ही आती है। इस सूरत की हर आयत में मौजूद दूसरे लफ्ज़ का इख्तिताम लफ्ज़ काफ पर होता है। ये 3 अल्फाज हैं और तीनों अल्फाज में इस्तेमाल हुए हुरूफ की तादाद भी 10 ही है। इस सूरत को अगर न्यूमरोलॉजिकल ऑर्डर में देखें तो हर दूसरे लफ्ज़ का इख्तिताम काफ पर और आयत का इख्तिताम रा पर हो रहा है। काफ की न्यूमेरिकल वैल्यू 20 है और रा की न्यूमेरिकल वैल्यू 200 है। अगर हम 200 को 20 के टेबल में देखें तो ये भी 10 ही बनता है। कुरान की इस सूरत की इब्तदा बिस्मिल्लाह से होती है, और बिस्मिल्लाह के हुरूफ को शुरू या आखिर जहाँ से भी काउंट करें, हरफ रा नंबर 10 पर ही आता है। और हैरत की बात यह है कि बिस्मिल्लाह में इस्तेमाल हुए यूनिक हुरूफ की तादाद भी 10 ही है। कुरान पाक में सिर्फ 2 सूरतें ऐसी हैं जिनकी शुरुआत इन्ना से होती है और इख्तिताम रा पर होता है। इनमें पहली सूरत सूरह अल कदर है जो कुरान में 97वें नंबर पर मौजूद है, और दूसरी सूरत सूरह अल कौसर है जो 108 नंबर पर मौजूद है। इन दोनों सूरतों के दरमियान मौजूद सूरतों की तादाद भी 10 ही है। आप ये जानकर हैरान होंगे कि सूरह कदर में भी हरफ रा 10 मरतबा ही इस्तेमाल हुआ है। सूरह कदर और सूरह कौसर दोनों की इब्तदा लफ्ज़ इन्ना से होती है, और इन दोनों सूरतों में 10 आयात ऐसी हैं जिनकी इब्तदा भी इन्ना से ही हो रही है। सूरह अल कदर की आखिरी आयत से लेकर सूरह अल कौसर की पहली आयत तक 10 ऐसे अल्फाज हैं जो हरफ रा से शुरू हो रहे हैं। कुरान की सूरह अल कदर की इब्तदा भी हरफ अलिफ से होती है, और इस पूरी सूरत में 10 अल्फाज ऐसे हैं जो अलिफ से शुरू हो रहे हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि इस सूरत में ऐसी मैथमेटिकल इक्वेशंस हैं कि जिनके बारे में जानकर आप मज़ीद हैरान होने वाले हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और हमारा और आपका राब्ता बना रहे।
ناظرین، ان تینوں آیات کی اگر نومیریکل ویلیو دیکھی جائے تو پہلی آیت کی نومیرک ویلیو 969، دوسری کی 717 اور تیسری آیت کی 1068 ہے۔ ان تینوں آیات کی نومیرک ویلیو کو جب سنگل ڈیجٹ تک کاؤنٹ کرتے ہیں تو یہ 6 بنتا ہے۔ ان تینوں آیات کی نومیرک ویلیو کو اگر ایک دوسرے کے ساتھ جمع کریں اور اس کے بعد سنگل ڈیجٹ تک کاؤنٹ کریں تو ہر دفعہ آپ کو نمبر 3 ہی ملے گا۔ حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ ان تینوں آیات کی نومیرک ویلیو کو اگر مائنس کریں اور سنگل ڈیجٹ تک کاؤنٹ کریں تو ہر دفعہ آپ کو نمبر 9 ملے گا۔ یہ وہ کیلکولیشن ہے جو آج کا سپر یا کوانٹم کمپیوٹر بھی نہیں بنا سکتا۔ آپ مزید جان کر حیران ہوں گے کہ ان تینوں آیات کی نومیرک ویلیو کو اگر ملٹی پلائی کریں اور سنگل ڈیجٹ تک کاؤنٹ کریں تو ہر جگہ آپ کو ملنے والا ڈیجٹ 9 ہوگا۔ انہی تینوں آیات کی نومیرک ویلیو کو اگر ڈیوائیڈ کریں اور آپس میں جمع کر دیں تو حاصل ہونے والی ویلیو 3.14 ہے، دیٹ از پائی۔ ان آیات کی نومیریکل ویلیو میں 369 کا ایسا کمبینیشن ہے کہ جسے نکولا ٹیسلا دریافت کرتے کرتے عمر گزار گیا۔ نکولا ٹیسلا نے ہی 369 کو سگنیچر آف گاڈ کہہ کر پکارا۔ وہ انہی 369 میں چھپے ہوئے رازوں کو تلاش کرتا کرتا جہان فانی سے چلا گیا۔ ناظرین، نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور حیات میں عرب اپنی شاعرانہ فصاحت و بلاغت کے لیے انتہائی مشہور گردانے جاتے تھے۔ انہیں اپنے فصیح و بلیغ ہونے پر بہت ناز تھا، جس کی وجہ سے وہ غیر عربوں کو اجمی کہہ کر پکارتے تھے، یعنی کہ گونگا سمجھتے تھے۔ عربوں کو اپنی زبان اور شاعری پر اتنا عبور حاصل تھا کہ وہ ہر سال مکہ میں شاعری کا ایک کمپٹیشن رکھتے تھے، اور خانہ کعبہ کے ارد گرد ایک ایسا میلہ لگتا تھا کہ جس میں دور دراز سے زبان عرب کے شاعر شمولیت کرتے تھے۔ شاعری کے اسی کمپٹیشن کے دوران نبی علیہ السلام نے ان 3 آیات کو لکھ کر کعبہ کی دیوار سے ٹانگ دیا۔ ہر پڑھنے والا جب ان 3 آیات کو پڑھتا تو وہ کہتا کہ یہ کسی انسان کا لکھا ہوا کلام نہیں ہے، یہ کلام خدا کے علاوہ کوئی نہیں لکھ سکتا۔ یہ بات وہ آیات کے الفاظ کو دیکھ کر نہیں بلکہ اس کے پیچھے چھپے ہوئے میتھمیٹیکل ایکویشنز کو دیکھ کر رہے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ ایسی میتھمیٹک ایکویشنز کسی انسان کے لیے بنانا ناممکن ہے۔ وہاں موجود جو انسان ان 3 آیات کو پڑھتا تو وہ اپنے لکھے ہوئے کلام پر شرمندہ ہو جاتا اور کہنے پر مجبور ہو جاتا کہ یہ کلام الہی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا کہ اے حبیب، ان قریب تیرا رب تجھے اتنا عطا کرے گا کہ تو راضی ہو جائے گا۔ اور اس سورہ میں اللہ فرما رہا ہے کہ اے حبیب، ہم نے آپ کو کوثر عطا کی۔ اب کوثر جو کچھ بھی ہے وہ منزل رضائے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ہے۔ یہ وہ مقام ہے کہ جس پر اللہ کے رسول راضی ہو گئے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس آیت میں شاید حوض کوثر کی بات ہو رہی ہے۔ سورہ رحمان کی طرف چلیں تو اللہ فرماتا ہے کہ تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ تو پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کا ایک چھوٹا سا کنواں عطا کر کے اس آیت میں جتلایا ہو اور اسے رضائے رسول علیہ السلام کا مقام بتایا ہو؟ اس آیت میں موجود کوثر کوئی کنواں نہیں ہو سکتا۔ یہ کوثر کچھ اور ہے، یہ وہ نہیں ہے جو لوگ سمجھ بیٹھے ہیں۔ یہ سورت اس وقت نازل ہوئی جب حضور علیہ السلام کے 2 بیٹے پیدا ہونے کے بعد وصال کر گئے، اور عربوں کے ہاں باپ کا وارث صرف بیٹے کو سمجھا جاتا تھا۔ آپ علیہ السلام کے دونوں بیٹوں ابراہیم اور قاسم کے وصال کے بعد آپ کے دشمنوں نے آپ کو بے اولاد یا ابتر کہنا شروع کر دیا۔ وہ دشمنان رسول آپ پر طعنہ زنی کرتے اور آپ کو دکھ پہنچاتے، جس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائیں۔ پہلی آیت میں جس کوثر کا ذکر ہے وہ آپ علیہ السلام کی پاک بیٹی سیدہ کائنات حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں، کہ جن کے ذریعے حضور علیہ السلام کی اولاد آج دنیا کے کونے کونے میں پھیلی ہوئی ہے۔ اور اس سورت کی تیسری آیت یہ کہہ رہی ہے کہ جو آپ علیہ السلام کا دشمن ہوگا وہی بے نام و نشان اور بے اولاد رہے گا۔
اس کا نام لینے والا یا اس کا وارث دنیا میں نہیں ہوگا، اس کی وراثت اس کائنات میں نہیں چلے گی۔ اور آپ دشمنان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہسٹری اٹھا کر دیکھیں تو آج ان کی اولاد آپ کو دنیا میں کہیں پہ نظر نہیں آئے گی، کیونکہ یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ یہ سورت سیدۃ العالمین سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شان میں نازل ہوئی۔ اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ لفظ فاطمہ کی جو نومیریکل ویلیو ہے وہ 19 ہے، اور گنتی 1 سے شروع ہوتی ہے اور 9 سے آگے نہیں بڑھتی۔ اور سورہ کوثر میں موجود لفظ الکوثر کی نومیریکل ویلیو بھی 19 ہی ہے۔ یہ وہ صورت ہے جو جگر گوشہ رسول علیہ السلام کی شان بیان کرتی ہے۔ اس چھوٹی سی صورت میں موجود نومیریکل ویلیوز اور میتھمیٹکس کا اگر احاطہ کرنا شروع کریں تو کئی کتابیں لکھی جا سکتی ہیں، اور اگر یہ حال قرآن پاک کی سب سے چھوٹی صورت کا ہے تو اتنی بڑی بڑی صورتوں میں اللہ کی کتنی نشانیاں چھپی ہوں گی، کیسے کیسے راز ہوں گے کہ انسان جن سے نا آشنا ہے، اگر وہ ان رازوں کو جان لے تو اللہ کے مزید قریب ہوتا چلا جاتا ہے۔ اللہ کی پہچان اللہ کی نشانیوں سے ہوتی ہے، اور یہ قرآن اللہ کی نشانیوں سے بھرا پڑا ہے۔ اسی لیے قرآن پاک پر غور و فکر کرنے والوں کے درجات کچھ اور ہی ہیں۔ مسلمان کو خبر نہیں کہ اس کے گھر میں جو کتاب رکھی ہے اس میں کتنے راز، کتنے معجزات پوشیدہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے اس قرآن کے میسج پر غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں اور رحمت خداوندی کے سائے میں رہیں۔ اللہ حافظ۔